अच्छा, हाशिम का क्या बना अभी? हाशिम को तो बता दिया था हमने पहले ही, दूसरों को भी मैंने निकाला। इमरान रियाज वाले केस में मैंने जाके उसकी पिटिशन दी। गेट खोलना, गेट खोल। उनकी जान की गैर पिटिशन ओके लतीफ जी, थैंक यू। ओके सर, थैंक यू सर। वो मेरी ज़रा आपने कंसिडर करना है, देख रहा हूँ। सर खैरियत से? सर कैसी मुलाकात रही है? ठीक है तो मुस्बत होगा? थोड़ा सा आप गाड़ी तो जी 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 अच्छा ठीक है, इधर हो जाए, इधर हो जाए, गाड़ी तो सर पीछे हो जाइए। सर थोड़ा सा बताइएगा कि कहीं पार्टी तो नहीं ज्वाइन करने लगे आप? नहीं कैसी मुलाकात रही है इस हवाले से आज जो? देखें, मेरे घर पे जो फायरिंग हुई थी उसके ये कंसर्न इन्होंने शो किया खान साहब ने, और इन्होंने जो है इज़हार यकजहती किया और आके पूछा कि खैरियत दरियाफ्त की, और कि कोई ऐसा उन्होंने दुआ भी की कि अल्लाह ताला ने आपको हिफ्ज़ व अमान में रखा, अल्लाह आइंदा भी आपको महफूज रखे। और क्या अभी तक मालूम हो सके कि कौन थे फायरिंग करने वाले और कौन इसमें मुलविस है? पुलिस की जानिब से क्या इन्वेस्टिगेशन जो है वो अभी तक की गई है? कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई है। मैंने कहा था कि SHO पंजाब, IG जो होता है, SHO पंजाब होता है, IG साहब तशरीफ़ लाएँ SHO पंजाब। 4 माह पहले मेरे बेटे को गोली लगी थी, उसका आज तक कोई नहीं शाखसाना निकला। अब भी अगर वही काम करना है तो ख़ुद तशरीफ़ ले आएँ। माशाल्लाह बड़े दबंग किस्म के हैं, रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। जिना हाउस पर तो उन्होंने वहाँ से तपाल से भी 10,000 बंदा गिरफ़्तार किया हुआ है और रोज़ के नए निकाल लाते हैं, शनाख्त कर लेते हैं। मेरा घर का तकद्दस किसी जिना घर हाउस या कोर कमांडर के घर से कम नहीं है। एक गरीब की झोंपड़ी भी, उसका भी तकद्दस उतना ही है। कोई ताकतवर, अमीर, ओहदे वाला और गरीब का कोई फ़र्क नहीं होता है, आइन में भी मज़हब में भी। तो इसलिए तवज्जो दें, हर तरफ तवज्जो दें, सिर्फ उस तरफ नहीं दें। और एक ASI ने अपने ताईं जो है खुद ही पर्चा दर्ज कर दिया। यही काम इन्होंने शहीद बेनज़ीर भुट्टो के केस में किया था, यही इन्होंने इमरान खान पर हमला हुआ तो किया गया है, और यही इन्होंने मेरा किया। वो मेरा पर्चा तो नहीं है, मेरे ड्राइवर को गोली लगी है, उसका जिक्र ही नहीं है उस FIR में। बाकी गोलियों का जिक्र किया है, मेरी गाड़ी पर छलनी हुआ वो जिक्र किया, मेरे गेट पर जो है वो जिक्र किया, खाली खोल वहाँ से उठाए उसका जिक्र किया, लेकिन मेरे ड्राइवर को गोली लगी है उसका जिक्र। सर पीपल्स पार्टी से कौन कौन आया? फरतुल्लाह बाबर, रज़ा रब्बानी साहब, उन्होंने कोई इज़हार अफसोस किया? जी, उन्होंने टेलीफोन पर इज़हार अफसोस किया है, बिल्कुल किया है। अच्छा, आए तो इमरान खान साहब आए। देखिए, हमारा तो बलोचों का डेरे पे, हमारे घरों पे जो आए वो हमारा रानी शहीद बेनज़ीर भुट्टो, आपको पता है मेरे घर ठहरी नहीं, बाकी सारे लोग आए हैं। ये कोई पहले प्राइम मिनिस्टर नहीं है जो आ रहे हैं, मेरे घर पे पहले भी बहुत सारे प्राइम मिनिस्टर और सदूर आ चुके हैं। मुस्तकबिल के भी प्राइम मिनिस्टर हैं खान साहब? देखें ये तो जमहूर का हक है। आप फरार ढूंढ रही है हुकूमत बदकिस्मती से। एक चीज़ मुझे पक्का पता है, और वो ये है कि आज अगर इलेक्शंस हो तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की ज़मानतें ज़ब्त होंगी, ये मुझे पता है। बाकी कौन आता है ये जमहूर की जो है मर्ज़ी होती है, लेकिन बदकिस्मती से PDM की हुकूमत ना तो जमहूर को हक़ राय दही देने को तैयार है, ना उनको असम्बलियाँ बनाने का हक़ दे रही है, ना उनको अपना हक़ हुक्मरानी दे रही है। और ये इस वक्त गुल्लो भट्टों की हुकूमत है, जिन्होंने गुल्लू भट्टों ने जिस तरह मॉडल टाउन पे हमला किया था, मेरे घर पे हमला हुआ है, और इसी तरह उठा के जिनको डंप करके औरतों और चार चादर और चार दीवारी का कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है।
وہ جو صدر ہے PTI کا چودھری پرویز الہی، اس کے گھر کی در و دیوار توڑ کے جو ہے گرفتار کر کے اسے پابہ سلاسل کیا ہوا ہے، اور کتنی مستورات کو بیچاری جو ہیں اندر پڑی ہوئی ہیں. یہ ضیاء الحق نے بھی نہیں کیا تھا، اس نے کبھی عورتوں کو ہاتھ نہیں لگایا. آپ سابق گورنر ہیں، آپ کے بیٹے پر بھی حملہ ہوا اور آپ کے گھر پر بھی فائرنگ ہوئی، کیسے دیکھتے ہیں ان معاملات کو؟ آپ جو ہے وہ آپ محفوظ نہیں ہیں تو پھر عام انسان جو ہے وہ کیسے محفوظ ہوگا؟ لیکن یہ بڑی بدقسمتی ہے، یا تو حکومت نالائق ہے یا پھر فیل ہو گئی ہے یا بدنیتی ہے. ان کا جس کا کوئی نہیں ہے اس کا خدا ہے. تینوں کا کمبینیشن ہے. کھوسا صاحب ابھی جو سرگوشیاں ہوئی ہیں کے بعد جو ہے PTI زیر عتاب ہے، آرمی ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے جا رہے ہیں. آپ نے بھی درخواست اعتزاز احسن صاحب جس میں پٹیشنر ہیں سپریم کورٹ میں دائر کر رکھی ہے، اس بارے میں بھی خان صاحب سے آپ کی کوئی بات یا کوئی مشاورت ہوئی ہے آج؟ دیکھیں، خان صاحب نے مجھے کہا ہے کہ آپ میرے جو قتل کا کیس ہے اس میں آپ میری وکالت کریں، اور مجھے وہ بالکل وہی مماثلت نظر آتی ہے جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کو جس طرح سے ایک اعانت کے کیس میں ان کو سزا دے دی تھی اور لحد میں اتار دیا تھا. تو میں نے وہ کیس قبول کر لیا ہے، اور وہ میں ان کا کیس جو رزاق شر جو ایڈوکیٹ سپریم کورٹ کوئٹہ جس کا شہید کیا گیا ہے، میں شہید ہی کہوں گا، شہید کیا گیا ہے، اس کیس میں جس میں عمران خان کا دور نزدیک کا کوئی واسطہ نہیں ہے، اس میں عطا تارڑ نے پہلے ہی دن پریس کانفرنس کر کے پورے چینلز، آپ نے روک کے سارے چینلز پر جو ہے وہ دکھایا کہ قاتل عمران خان ہے. ابھی بھائی پرچہ ہوا نہیں ہے، ابھی ان تفتیش نہیں ہوئی ہے، ابھی فیصلہ آیا نہیں ہے. پرائم منسٹر کا اسپوکس پرسن اور پرائم منسٹر کا اسپیشل جو ہے وہ ترجمان فرما رہے ہیں کہ عمران خان قاتل ہے، اور اس کے بعد FIR میں نام آ جاتا ہے، اور پھر دہشت گردی کا دفعہ لگ جاتا ہے، اور دہشت گردی کا جج جو ہے بغیر شواہد اور ثبوت کے وارنٹ گرفتاری بلا ضمانت جاری کر دیتا ہے. اور اب ایک نئی پلان بنایا جا رہا ہے جو خان صاحب نے بتایا کہ کوئٹہ میں اگر میں گیا تو مجھے جو ہے یہ مجھ پر قاتلانہ حملہ ہوگا یا خاکم بدہن، ان کو بھی وہی کم ہوگا جو بھٹو کے ساتھ کیا. تو اس میں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے وہ ان کا کیس، اور وہ میں لڑنے جا رہا ہوں. اچھا، آپ نے تو یہ خبر دے دی ہے کہ آپ کیس لڑنے جا رہے ہیں، باقی جو سرگوشیاں ہوئی ہیں اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیا کیا باتیں ہوئی ہیں؟ چلیں، تھینک یو ویری مچ. میں نے کوئی پارٹی نہیں چھوڑی ہے. میں دیکھیں پروفیشنل وکیل ہوں، اور میں صرف پیپلز پارٹی کا وکیل نہیں ہوں، معاف کیجیے گا. ایک وکیل جو ہے، میں ملکی وکیل ہوں، آپ کو پتہ ہی ہے، چھوٹا موٹا جتنا بھی ہوں وہ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو میں نے ساری پارٹی کے کیسز کے جو بھی ہوتا ہے، مظلوم ہوتا ہے یا جس پر بھی کوئی اس طرح کی ہوتی ہے اور مجھے وہ استدعا کرتا ہے، تو نہ تو میں قانونی طور پر انکار کر سکتا ہوں، اور اس میں تو میں اخلاقی طور پر بھی سمجھتا ہوں کہ مجھے وکالت کرنا چاہیے، جو میں نے کر دی ہے. اور انشاءاللہ کل سپریم کورٹ میں کوشش کر رہا ہوں کہ ان کی پٹیشن لگوا کر اور وہ کیس کی کواشمنٹ جو ہے جو ان کے خلاف قتل کا کوئٹہ میں درج ہوا ہے اس کی میں ان کی وکالت کر کے ان کو مخلصی دلاؤں. زرداری صاحب اور بلاول صاحب کی پارٹی پیپلز پارٹی کا حصہ ہیں آپ؟ میں پیپلز پارٹی ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. ویسے دونوں جماعتوں کے درمیان پل کا کردار ادا کریں گے؟ اللہ کرے. میری پہلے دن دیکھیں، میری تو یہ ازلی ابدی اور دلی خواہش ہے کہ سیاستدان خدارہ مل بیٹھ کر اپنے معاملات کو درست کر لیں، تو کوئی نیوٹرل بیچ میں دخل نہیں دے گا. یقین کریں، کوئی آؤٹ سائڈ فیکٹر، کوئی نان اسٹیٹ ایکٹر نہیں کرے گا. اگر ہمارے سیاستدان اپنی ایگو انا کو چھوڑ کر، اپنی ضدیں چھوڑ کر اور اس ملک کے لیے سوچیں اور اکٹھے بیٹھ جائیں ایک ٹیبل پر، میرا جہاں بھی کوئی کردار کی ضرورت ہوگی، آپ کو پتہ ہے کہ میں کتنی حلیمی اور دلیل سے بات کرتا ہوں اور پیار محبت سے. نفرتوں کا یہ ملک متحمل نہیں ہے. میری خواہش بھی ہوگی کاش کہ میں ایسا کردار ادا کر سکوں. بالکل یہی حال ہے اس ملک کی. آخری کمنٹ کر دیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور PTI پنجاب میں اکٹھے الیکشن لڑنے جا رہے ہیں، صرف آخری بتا دیں. دیکھیں، ابھی تو مجھے نہیں پتا ہے کہ کیا ہوتا ہے، الیکشن ہوتا بھی ہے کہ نہیں ہوتا ہے، یہ بھی وہ 90 دن تو ابھی تک آئے نہیں ہے. ابھی 12 اگست کو جب یہ ختم ہوتا ہے اور پھر 60 دن بنتا ہے، پتہ نہیں وہ 60 دن کتنے جو ہے آگے جاتے ہیں. سو وہ سوال نہ پوچھیں. لیکن میں ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آئی ہے کہ کسی نے بلایا نہیں ہے، آپ کیسے آ گئے؟